ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، لاہور میں اورنج لائن ٹرین کی تقریب رونمائی آج منعقد کی جائے گی۔ تقریب کا انعقاد جی ٹی روڈ پر ڈیرہ گجراں پنجاب میس ٹرانزٹ اتھارٹی کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف مہمان خصوصی ہوں گے، جبکہ نون لیگ کے دیگر قائدین بھی تقریب میں شرکت کریں گے۔ اورنج لائن ٹرین منصوبہ زور و شور سے جاری ہے۔ تقریب میں اورنج لائن ٹرین منصوبے کے حوالے سے مکمل بریفنگ دی جائے گی۔ اس ضمن میں خصوصی تیار کردہ ڈاکیومنٹری فلم بھی دکھائی جائے گی۔ میئر لاہور، ڈپٹی میئر سمیت 276 یونین کونسلز کے چیئرمینز کو تقریب میں شرکت کے دعوت نامے بھی بھجوا دیے گئے ہیں۔